الحمدللہ <سلام> الحمدللہ بہتا والصلاة والسلام وعلام اللہ نبی بعد اما بعد فوض باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم او من کانا میتا فاہییناہو واجعلنا له نور یمشی بهی فی الناس کمن مسانوہو فی الظلمات لیس بخارج منہا زینل للکافرین ما یا یعملون کیا وہ شخص جو مردہ تھا پھر ہم نے اسے زندگی بخشی اور اس کے لیے روشنی بنا رکھی جس کے ذریعے وہ لوگوں میں چلتا پھرتا ہے کیا وہ اس کی طرح ہو سکتا ہے جو اندھیروں میں پڑا ہو جن سے وہ نکلنے والا نہیں یوں ہی کافروں کے لیے ان کے اعمال آراستہ کر دیے گئے ہیں سامین آج سورہ الانام کی آئے مبارکہ نمبر ایک سو بائیس ون ڈبل ٹو کی تلاوت و ترجمہ کا شرف نصیب ہوا اس آئے مبارکہ کے شان نزول کے حوالے سے تین روایات جو ہیں وہ بیان کی گئی ہیں پہلی روایت یہ ہے کہ یہ حضرت سیدنا امیر حمزہ علیہ السلام اور ابو جہل کے حوالہ سے یہ آیا مبارکہ نازل ہوئی اور اس کا پس منظر وہ واقعہ ہے کہ جب ابو جہل نے نعوذ باللہ حضور عالم بنا سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کچھ نازیوا الفاظ اور بے ادبی کا پہلو اپنایا تو جب شکار سے واپس پہنچے جناب حمزہ تو ظاہر ابھی تک وہ اسلام نہیں لائے تھے تو ان کی زوجہ نے انہیں بتایا ایک روایت کے مطابق ایک روایت میں ہے کہ کسی اور شخص نے انہیں اطلاع کی کہ آج تمہارے بتیجے کے ساتھ ابو چاہل نے انتہائی ناروا سلوک رکھا ہے تو آپ فرتے محبت میں اور اپنے بھتیجے کی محبت میں سیدھا گھر کی بجائے ابو جال کی جانب گئے اور جاتے ہی اس کے سر پہ زور سے تیر مارا ایک میں ہے کہ آپ کے ہاتھ میں تلوار تھی اس کا پھل آپ نے اس کے سر میں مارا جس سے اس کا سر زخمی ہو گیا تو اس نے فوراً ظاہر ہے آپ کی جو شجاعت تھی وہ مشہور تھی پورے عرب میں وہ ڈر گیا اور اس نے کہا کہ دیکھو حمزہ عجب معاملہ ہے کہ وہ ہمارے بتوں کو بھی برا کہتا ہے اور پھر اس کے باوجود تم آ کے مجھے ہی مارنا شروع کر دیتے ہو اور مجھے تم نے زخمی کر دیا تو آپ واپس آئے اور آپ نے فرمایا کہ خبردار آئندہ تم نے میرے بتیجے کے بارے میں کوئی اس طرح کا پہلو اپنایا اور سیدھا بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں آئے اور آ کر آقا کے دست حق پرست پر اسلام قبول فرما لی اللہ تعالیٰ نے اشاعت فرمایا کہ یہ وہ شخص ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اسلام کا نور عطا فرمایا اور اصل نور جو ہے وہ نور الاسلام ہی ہے وہ اسلام کا نور ہے اس کائنات میں جو سب سے بڑی روشنی ہے وہ کس کی روشنی ہے وہ اسلام کی روشنی تو فرمایا کہ کیا جس شخص کے پاس اللہ کا نور آ جائے اور وہ نور اسلام ہے اور وہ سیدنا امیر حمزہ علیہ السلام ہیں اس کے برابر کبھی ہو سکتے ہیں جو شخص تاریکیوں اور اندھیروں میں پڑا ہوا ہے اور عالم کفر کے اندھیروں میں ہے وہ ابو جہل دوسری روایت جو علامہ صابی نے لکھی ہے اور تفسیر خازن وغیرہ باقی تفسیر میں بھی یہ موجود ہے کہ یہ واقعہ اور اس کا شام نزول جو ہے وہ حضرت عمر بن خطاب اور عمر بن ہیشام اس ابو جال کا نام عمر بن ہیشام ہے عمر اس کا نام تھا تو ان دونوں کی آپس میں دوستی بہت تھی حضرت عمر بن خطاب کی رضی اللہ تعالیٰ کی اور عمر بن ایشام ابو جہال کی تو جب آپ اسلام میں آ گئے اس کے بعد ابو جہال ملا آپ کو اور کہنے لگا کہ اے عمر یہ دو ہی عمر تھے عرب کے اندر جن کے سائے سے بھی لوگ ڈرتے تھے اور آج تم اکثریت کو چھوڑ کر اقلیت میں چلے گئے ہو تمہیں کیا ہوا تو اس پر آپ نے فرمایا کہ اے ابو جہل اے عمر بن شام اے ابن شام تجھے اندازہ نہیں ہے کہ اللہ تعالی نے جس عزت کے ساتھ مجھے اسلام کے نور سے نوازا ہے وہ کبھی بھی کفر کے اندھیروں میں نہیں ہو سکتی تھی اس پر یہ آئے مبارکہ اور تیسری اور آخری جو روایت ہے وہ یہ ہے کہ حضرت سیدنا عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو جہل کے حوالہ سے یہ ہے کہ ان کا بھی بڑا پرانے چونکہ عرب کے وہ بزرگوں میں سے تھے اور پرانے بڑے عظیم لوگوں میں اور ایک بڑے خاندان میں ان کا شمار تھا اور خاندان کے وہ قبیلے کے سردار تھے اور ان کی ٹھاٹھ باٹ جو ہے وہ اپنی تھی ایک اور سب سے بڑی بات ان کے اندر جو ایک بات تھی کہ وہ جو بات کہہ دیتے تھے عالمِ کفر کے اندر بھی جب تھے تو کمٹمنٹ کے اور اپنی بات کے اتنے مضبوط اور اعصاب کے پکے تھے کہ پھر نظام کا ناج کیا کہتے ادھر ادھر ہو جاتا وہ اپنی بات سے نہیں الگ ہوتے تھے تو جب وہ دائرہ اسلام میں آئے اور اسلام نے ظاہر ہے انہیں ایک اس قربانی اور اس عظیم جرت کی بنیاد پہ جو اسلام میں ان کا مقام ہے وہ ان کا ایک اپنا ہی مقام ہے حضرت ابن یاسر اللہ تعالیٰ کا کہ مسجد نبی شریف کی جب تعمیر ہو رہی تھی بخاری شریف میں یہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں دا کہ, آپ کو اندازہ ہو جائے کہ یہ کتنی بڑی شخصیت ہے حق اور باطل کے درمیان جب فیصلہ کرنا مشکل ہو گیا تھا تو اس وقت کی جو نشانی تھی حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والی وہ جناب حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی <تصفح> لوگوں نے ان کو دیکھ کے اپنے گڑ بدل لیے تھے جب نبی تعمیر ہو رہی تھی تو سارے صحابہ کرام اور آکا کریم علیہ السلام ساتھ وہ پتھر اٹھا رہے تھے ایک ایک پتھر اس کی تعمیر کے لیے تو حضرت تماری بنے یا صرف دو دو پتھر اٹھا رہے تھے یہ اکیلے شخص تھے دو دو پتھر اٹھا رہے ہیں اور بڑی تکلیف کے ساتھ تو آقا کریم علیہ السلام نے جب ان کی جانب دیکھا اور ان کے جذبے کو دیکھا تو آپ نے فرمایا اجم اللہ یا عمار اے مار تیرا معاملہ بھی بڑا عجیب ہے کہ فرمایا کہ ایک باغی کرو تجھے قتل کر دے گا اور عجب معاملہ ہوگا کہ تُو انہیں جنت کی جانے بلا رہا ہوگا اور وہ تجھے جہنم کی جانے گے لیکن اللہ تعالی تجھے شہادت کا عظیم منصب عطا فرمائے گا تو حضرت ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ نے پھر وہ معاملہ ہوا جب مولا علی علیہ السلام اور جناب امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے درمیان وہ جو جنگ ہوئی تو اس میں انہیں اس گروہ نے قتل کر دیا شہید کر دیا تو اس پر پھر کہتے ہیں کہ کئی صحابہ جو تھے وہ زخمی حالت میں جن میں حضرت تعالیٰ کا نام بھی ہے وہ زخمی ہوا ہوئے اس گروہ کی جانب تھے مولا علی کے مقابلے میں تھے تو وہ گسیٹتے ہوئے مولا علی کے قدموں تک پہنچے کہتے ہیں اللہ کی قسم میں نے یہ خود بات سنی تھی کہ حضور نے فرمایا تھا تجھے ایک باغی گروہ قتل کرے گا میں علی کے خلاف اٹھایا تو یہ حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عظیم شخصیت تھے یہ بخاری شریف میں یدی سے پاک موجود ہے تو اس اعتبار سے فرمایا کہ یہ عمار ابن یاسر ہمارا وہ عظیم بندہ ہے اللہ نے فرمایا اب الفاظ قرآن کی جانب آ جائیے فرمایا کہ آ من کانا تم فا ہو کہ جو ایک لمحہ میں اسلام سے دوری کی بنیاد پر ابھی مسلمان نہیں تھے تو وہ زندگی ایک کیا زندگی تھی کچھ بھی نہیں تھی ایک مردہ کی سی حیثیت زندگی ہے وہ یا وہ زندگی جو اسلام کے بغیر گزرے وہ مردہ والی زندگی ہے اور اصل زندگی وہی ہے جو زندگی اسلام میں گزر جائے اسلام پہ چلتے ہوئے گزر جائے وہی زندگی تو فرمایا فی نہ پھر کلمہ شریف پڑھ لینے کے ساتھ لا لمت ایل اللہ, اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب انہیں توفیق ہوئی تو فرمایا ہم نے انہیں اس کلمے کی بنیاد پہ زندہ کر دیا بندہ تو پہلے ہی زندہ تھا اب اسے کیسے زندہ کیا یاد رکھیے جس دل کے اندر اللہ اور اللہ کے رسول کی ذات جلوہ گر نہیں ہے وہ دل مردہ ہے وہ ضمیر مردہ ہے وہ انسان مردہ ہے اور جس دل کے اندر لا الہ الا اللہ محمد و رسول اللہ محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ جائیں تو وہ دل پھر مردہ دل نہیں رہتا بلکہ وہ دل حقیقت میں زندہ و جاوید ہو جاتا ہے تو قرآن فرما رہا ہے ہم نے اسے پھر زندہ کر دیا تو زندگی قرآن کے اعتبار سے کیا ہوئی جس دل میں اور جس کے پہلو میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چلوا گر ہیں لہو نورا اور فرمایا پھر ہم نے اس کو نور بنا دیا وہ روشنی بنا دیا ہم نے اسے بولا اسلام کیا ہے اسلام نور ہے اسلام کیا ہے نور ہے اسلام روشنی ہے اور یہ نور جہاں آ جاتا ہے جس دل میں آ جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے باطن کو منور فرما دیتا ہے پھر وہ جس سمت بڑھتا ہے جس طرف جاتا ہے جس گلی سے گزرتا ہے جس راستے سے گزرتا ہے وہ اپنا نور اور روشنی پھیلاتا ہوا گزر چلا جاتا ہے تو فرمایا کہ ہم نے اس کے لیے نور بنا دیا یمشی بھی فی ناس اس نور کے ساتھ وہ لوگوں میں چلتا ہے اور پھر وہ نور دیکھیں چاہے وہ حضرت سیدنا امیر حمزہ علیہ السلام کی صورت میں ہو چاہے وہ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں ہو یا چاہے وہ حضرت مار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماں کی صورت میں ہو وہ جس طرف سے گزرتا گیا اپنے نور کی گرنے بکھیرتا چلا گیا اور وہ نور انسانیت تک پہنچا لوگوں تک پہنچا اس کے بعد ارشاد فرمایا گیا اس کی مثال بلک کیسے اس کے برابر ہو سکتی ہے فی ظلمات جو کفر کے اندھیروں میں ہے جو اللہ رسول سے دوری اختیار کر کے اپنا باطین اور اپنا ظاہر اندھیروں میں ڈال کے بیٹھا ہوا ہے لئی سب خارجی منہا اور وہ اس اندھیرے سے نکل بھی نہیں پا رہا اسی اندھیرے میں دھنستہ چلا جا رہا ہے اور یہ گمراہی ایک ایسی چیز ہے کہ جب کوئی شخص اس گمراہی میں آتا ہے اس میں آتا ہے اور اس میں میں ہے ہے برائی اور گناہ کے اندھیروں میں آتا ہے تو اس کا اندھیرا بڑھتا چلا جاتا ہے اندھیرے میں وہ دنست چلا جاتا ہے اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ ایسے گھٹا ٹوپ اندھیروں میں وہ چلا جاتا ہے کہ پھر اس کے لیے واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہوتا ایک ایسی اندھیر نگری میں وہ اپنے آپ کو سیٹ اور ایڈجسٹ کر لیتا ہے کہ پھر وہ سمجھتا ہے کہ شاید یہی بہتر ہے حالانکہ ایسا نہیں ہے اصل راستہ نور کا راستہ ہے روشنی کا راستہ ہے اور ایسی روشنی جس کو قرآن نے روشنی کہا وہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے آخر میں قرآن نے ایک ارشاد فرمایا بڑا واضح پیغام دیا کزالی کا فرمایا کہ کافروں کے لیے اب اسی گمراہی کو جو وہ عمل کرتے تھے جو وہ برائیاں کرتے تھے اب انہیں کو سجا کر ان کے سامنے رکھ دیا گیا ہے اور ان کے سامنے پیش کر دیا گیا ہے اور اسی برائی کے ساتھ اب وہ محبت کرنے لگے ہم معاشرے میں دیکھتے ہیں دو طرح کے لوگ ہوتے کچھ وہ لوگ ہوتے ہیں جو نیکی سے بڑی محبت کرتے ہیں اور نیکی کرنے کی وہ کوشش بھی کرتے ہیں بھلے ظاہر ہے کبھی برائی ہو بھی جاتی ہے ظاہر ہے معصوم تو صرف نبیوں اور رسولوں کی ذات ہے نا باقی تو ظاہر ہے انسان ہے غلطی ہو جاتی ہے لیکن عادتاً اور فطرتاً وہ پسند کسے کرتے ہیں نیکی کو پسند کرتے ہیں اچھائی کو پسند کرتے ہیں اچھے رویوں کو پسند کرتے ہیں وہ زبان اچھی استعمال کرتے ہیں جب بات کرتے ہیں تو خوبصورت بات کرتے ہیں معاشرے میں پڑوسیوں کے حقوق کا خیال رکھتے ہیں اپنے آئزہ اقربہ رشتہ داروں کے حقوق کا خیال رکھتے ہیں ان کے دکھ اور سکھ کا خیال رکھتے ہیں لیکن اس کے مقابلے میں کچھ وہ لوگ بھی ہوتے ہیں جو برائی کو پسند کرتے ہیں برائی اور شرارت ان کی پہچان ہوتی ہے رشتہ داروں میں دوستوں میں پڑوسیوں میں ان کو تنگ کرنا ان میں فطرہ فساد ڈالنا ان کی فطرت ہوتی ہے ان کی عادت ہوتی ہے اور وہ بڑا لذت محسوس کرتے ہیں دو بندوں کو لڑا کے یہ آپ کو بہت مل جائیں گے معاشرے میں اور انہیں یہ بات بڑی اچھی لگتی ہے وہ برائی کو ظاہر ہے یہ سب سے بڑی برائی ہے اس کو پسند کرتے ہیں تو یہ برائی ان کے لیے اتنی زیادہ سجا دی جاتی ہے اور شیطان بڑھا دیتا ہے اور سجا کے پیش کرتا ہے کہ وہ اس کو انجوائے کرتے ہیں آپ کو معاشرے میں یہ بہت سے لوگ ایسے ملے ہر روز ملتے معاشرے میں ہیں محلے میں ہیں آفسز میں ہیں فرمز میں ہیں ہر جگہ پہ ہر ڈپارٹمنٹ میں ان کا کام ہی ہے ادھر کی ادھر ادھر کی ادھر اور دونوں کو فساد کر کے وہ اس سے بڑا مزہ لیتے انہیں یہ معلوم نہیں کہ یہ مزہ حقیقت میں جہنم ہے قرآن نے فرمایا یہ کیا ہے یہ جہنم ہے یہ جہنم کا راستہ ہے قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا يدخل آقا کریم نے فرمایا چغل خور تو کبھی جنت میں جائے خور تو کبھی جنت میں داخل ہی نہیں ہو سکتا اب یہ اللہ کے رسو وسلم نے فرمایا اتنی بڑی تو یہ برائی ہے تو اس لیے فرمایا کہ اپنی زندگی کو کبھی برائیوں میں نہ سجا لینا کہ تمہیں پھر وہ برائی کا راستہ ہی اچھا لگے بلکہ اپنے آپ کو نیکی والے نور میں ڈھال لینا اور اس کے لیے مالک سے دعا مانگنا اللہ کی ذات ہمیں ہستیوں کا ذکر خیر ہوا اور جنہیں اللہ نے فرمایا کہ ان کے پاس نور ایمان ہے اور ایمان کی روشنی ہے جس کے ساتھ یہ لوگوں میں چلتے ہیں اور جس سم سے گزرتے ہیں یہ نور اور روشنی اس محلے اور معاشرے اور لوگوں کو بھی چمکا دیتا ہے اور انسان کا وجود ایسا ہونا چاہیے انسان کی زندگی اور اس کے اپنے معاملات اور اس کی ہستی اس انداز کی بن جائے کہ وہ جہاں بیٹھے لوگوں کے لیے روشنی پھیلا دے وہ جہاں بیٹھے لوگوں کے لیے اچھائیاں بیان کرے وہ جہاں بیٹھے لوگوں کے لیے فلاح کا راستہ ڈھونڈے لوگوں کے لیے کامیابی کا راستہ ڈھونڈے اور لوگوں کو شیطان کے راستے سے نکال کر رحمان کے راستے کا مسافر بنا دے یہ آپ جہاں بیٹھے ہم سب کی ذمہ داری ہے ویسیت مسلمان ہم اس کو پرموٹ کریں اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین وما علینا الابلا